تو یہاں تک جو آیت نمبر ون فورٹی ون تک میں نے سوت البقرا کی مکمل کی ہے یہاں آ کر جز الاول الجز الاول یعنی کہ پہلا پارہ یا پہلا سپارہ اس کو ہم کہتے ہیں یہاں تک سپارہ ایک مکمل ہو جاتا ہے ویسے تو خیر سپاروں کی تقسیم یہ حص کرنے کے لیے اور یاد رکھنے کے لیے کہ میں نے ایک سپارہ پڑھ لیا ہے اور دو سپارے پڑھ لیے ہیں پھر وہ رمضان کے تیس دن ہوتے ہیں تو وہ تیس دن کے حساب سے وہ چلتا ہے نا تراوی تو تراوی کو مکمل کرنے کے لیے یہ پاروں کی تقسیم کی گئی تھی کہ ایک پارا آج پڑھ لیا تو ایک پارا اگلے دن پڑھ لیا جائے گا وہ تیس دن تیس پارے پڑھ لیے جائیں گے یہ پاروں کی تقسیم بالکل بھی درست نہیں ہے یہ پارے بس اتنے تو ہو سکتے ہیں کہ بچہ یوز کرنے بیٹھ گیا اس نے قرآن کو رٹا لگایا اور بس ایک پارا یوز کر لیا دو پارے پار کر لیا ایک ٹائم پیریڈ بنایا اس چال کو چلانے کے لیے یہ پاروں کی تقسیم کی گئی تھی رکو آج جو لکھے ہوئے تھے قرآن کے رکوع کا مطلب کیا ہوتا ہے وہ جو نماز میں رکوع کرنے کے لیے کرتے ہیں نا اس میں ایک انہوں نے حد بنائی ہوئی ہے کہ یہاں سے لے کے مجھے یہاں تک پڑھنا ہے اور نماز کا رکوع کر لینا ہے بس انتہا ہو گئی اب چاہے وہ کلام کتنا بھی پہنچا ہو رکوع کر لیا تو وہ پھر اس کے بعد آگے دوسری رکعت کے اندر پڑھتے ہیں رکوع اس لیے بنائے گئے تھے تو پاروں کی تقسیم اس طرح کی گئی تھی ہم لوگوں نے تو اس کو بہت سنجیدگی سے لے لیا ہے بہت زیادہ سنجیدہ ہو گئے ہم اس معاملے کے اندر گویا کہ یہ پاروں کو رسیم اللہ نے کی ہے ہم سمجھتے ہیں کہ ایک پارہ مکمل ہو گیا ہے یہاں تک کلام مکمل ہو چکا ہے اب جو میں دوسرا پارہ شروع کروں گا سیق صفحات تو یہ ایک نیا سلسلہ ایک کلام شروع ہوگا اور یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہوتی ہے یعنی کہ میں اگر اس کو کہوں کہ قرآن نے کہا اللذین جعلوا القرآن عیدین عیدین نکلا ہے عز عزون سے جب ہم کہتے ہیں نا اردو میں اس کا عضو خراب ہو گیا عضو کا مطلب ہوتا ہے ٹکڑا یا حصہ تو اسی سے عیدین بنا ہے عربی زبان کا جمع کا آیا ہے علامہ فرماتا ہے انہوں نے قرآن کو ٹکڑوں کے اندر تقسیم کر رکھا ہے یعنی وہ جو تقسیم ہے وہ تو پھر میں الگ ہی بیان کروں گا کس طرح انہوں نے کیا ہے قرآن کو مختلف ٹکڑوں کے اندر عظین جو کہا گیا ہے قرآن میں اگر میں بہت ہی ان چیزوں کو جو ہم نظر انداز کر دیتے ہیں ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتی بھی نہیں ہے اگر میں اس لیول میں آگے بات کروں تو یہ جو پاروں کی تقسیم ہے یہ بھی الزین جیال القرآن عزین کے اندر ہی شامل ہے کیونکہ اس سے آپ نے پاروں کے درمیان انقدا پیدا کر دیا قرآن فرماتا ہے ولاقد لَهُمُ القول ہم نے تو قول کے اندر وصل کیا ہے ایک ربط پیدا کیا ہے اور ہم نے کیا کیا ہے ہم نے اس رب کو جدا کر دیا ہے ہم نے اس کے اندر انکتہ پیدا کر دیا ہے اور یہ انکتا ایسا کیا ہے کہ ایک بندے نے پہلا پارا پڑھا اس نے مطلب اب بہترین کام ہو گیا میں نے تو پورا پاڑا پڑھا ہے آج اب دوسرا پاڑا میں کل شروع کروں گا اس کو یہ معلوم نہیں ہو رہا کہ بھائی ابھی تو بات مکمل ہو ہی نہیں تھی اور تم نے سمجھ لیا کہ میرا کام مکمل ہو چکا ہے تو اللہ دظین جرال القرآن عیدین یہاں تک آپ کو لے کر آتا ہے کہ اگر آپ نے کلام کے اندر انکتا کرنے کی کوشش کی ہے اپنی طرف سے تو یہ بھی آپ کا قرآن کو ٹکڑے کرنے کے ہی مترادف ہے الگ نہیں ہے یہاں تک دیکھیں یہ تو خیر سوت البقرہ چل رہی ہے ابھی جب آگے ہم چلیں گے تو وہاں پر ہر پارہ کے بعد سوت الحجر شروع ہوتی ہے تیرے پارے کے آخر میں ایک آیات ہے خالی تیرے پارے کے بالکل آخر میں ایک آیات سوت الحجر کی شروع ہوتی ہے وہاں پر تیرہ پارہ مکمل کر دیا جاتا ہے اگر سمجھا جاتا ہے کہ میں نے کام کو پورا کر لیا ہے چودہ پارہ سے دوسری آئی شروع ہوتی ہے ربما سے وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ایک الگ معاملہ چل رہا ہے اور یہ تیوہ پارہ یہاں مکمل ہو گیا بس اختتام ہو گیا یہاں تک میرے بات کا میرے کام کا یہ صرف قرآن کو رٹے لگوانے کے لیے اور جو میں نے کہا نا کہ وہ رٹے لگوانے کے اندر کیا ہوتا ہے پھر گا گا کے قرآن کو پڑھے جا رہے ہوتے ہیں اور ان کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ قرآن کے ساتھ کتنا بدترین قسم کا مذاق کر رہے ہیں اور سنگین جرم کر رہے ہیں کہ گا گا کے اس کا مذاق اڑا رہے ہیں میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ان قرآن کو گا گا کے تلاوت قرآن کہہ رہے ہیں اور اس کو قیرت کمپٹیشن میں اس کو گانے کے طرح پر گا کے پڑھ رہے ہیں وہ ذرا تصور کہہ رہے ہیں کہ اسمبلی کے اندر کبھی کسی قانون کو ایسے پیش کیا جا سکتا ہے کبھی اپنی زبان کے اندر ترجمہ کریں اس تجمہ کو ذرا اس طرح گا کے پڑھ کے دیکھیں پھر اندازہ لگائیں کہ ان کو کیا محسوس ہوگا کہ وہ کیا کھلواڑ کر رہے ہیں اللہ کے کلام کے ساتھ